जांबाज मुजाहिद इस वलवलांगेज दास्तान की आइए किस्त नंबर 27 की तरफ बढ़ते हैं। वो अक्सर भारत के दूर दराज मकामात पर जाकर हुस्न फितरत को रंगों और बोरश की मदद से कैनवस पर उतारती रहती। अक्सर लोगों के ख्याल में वो दोनों दो इंतहाओं पर खड़े थे और उनका मलाप और आग और पानी के मलाप से कम नहीं था। राजकुमार की खुद एतमादी, सरकशी और खुदसरी की हदूद को भी फैला चुकी थी, जबकि लाजवंती को आज तक किसी ने ऊंची आवाज़ में बात करते हुए भी नहीं सुना था। वैसे भी वो दरमियानी शक्ल सूरत की बज़ाहिर आम सी लड़की थी, जबकि राजकुमार मर्दाना वजाहत की वजह से महफिल में नुमायां नजर आती। राजकुमार के बहीमाना कत्ल पर लाजवंती का रद्द अमल मामूल से हटकर था। वो रोई चिल्लाई, ना अपनी किसी हरकत से गैर मामूली सदमे का इजहार किया। अलबत्ता उसने राजकुमार की चिता जलने के बाद उसकी हड्डियां राख संभाल कर रख ली थी और अक्सर पंडितों के असरार के बावजूद गंगा में बहाने से इनकार कर दिया था। उस वक़्त भी राज परिवार की कई ख़वातीन यही कानाफूसी कर रही थी कि कैसी हिंदुदारी है जिसकी आंखों से अपने होने वाले पति की मौत पर चंद आंसू भी नहीं बहे। उस शाही महफिल में पहले रस्मी तौर पर मरने वाले वलीअहद को शरदा भेंट की गई। फिर अक्सर अफराद ने उसकी वो खूबियाँ गिनवाई जिनका शायबा भी उसकी ज़िंदगी में नहीं था। फिर उसकी आत्मा की शांति के लिए इज्तिमाई प्रार्थना की गई। इसके बाद खाने पीने का दौर शुरू हो गया। सभी की निगाहों का मरकज काला बच्चा ही था, जो उस वक़्त राजमाता और वलीअहद के दरमियान वाली नशिस्त पर बराजमान था। अलबत्ता राजघराने के चंद अफराद की आंखों में दबे दबे एहतजाज के आसार थे, क्योंकि पहली बार ये हुआ था कि खालिस्तान राज परिवार की किसी तकरीब में कोई गैर मर्द जाने महफिल बना बैठा था। लाजवंती अपने चाय का कप उठाकर बाग के एक निस्बतन सुनसान गोशे में जा बैठी और ज़माने के तगय्युर और सबात के बारे में सोचने लगी। वही शख्स जिसका हुक्म चंद रोज पहले देवता फरमान समझा जाता था, अभी उसका कफन भी मैला नहीं हुआ था कि जश्न तरब मनाया जा रहा था। इसी दौरान काला बच्चा आस्था रवि से उसकी जानब बढ़ा और करीब आकर पूछे बगैर उसके सामने पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। लाजवंती ने ख्यालों से चौंकते हुए उसकी जानब सवालिया निगाहें उठाई तो वो हमदर्दाना लहजे में बोला, लाजवंती जी, मुझे राजकुमार की बेवकत मौत का बहुत दुख है। लाजवंती ने उसकी बात पर ध्यान दिए बगैर दूसरी जानब देखना शुरू कर दिया। काला बच्चा को उसके रवैये पर खिफ़त और तैश का एहसास हुआ था, लिहाजा खिंकारते हुए कदरे बुलंद आवाज़ में गोया हुआ, शायद आपने मुझे पहचाना नहीं, मेरा नाम काला बच्चा है। आपके स्वर्गवासी राजकुमार मुझे अच्छी तरह जानते थे। राजकुमारी अब पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जे होते हुए बोले, हूँ तो तुम हो काला बच्चा। उसके अंदाजे तहातों पर अजहार खफगी के तौर पर काला बच्चा सर्द लहजे में बोले, लाजवंती, शायद तुम्हें इल्म नहीं कि पूरे मारवाड़ बल्कि सारे राजस्थान में मुझे तुमसे मुखातब करने की कोई जसारत नहीं कर सकता, मगर तुम्हारी बात और है, इसीलिए मैंने तुम्हारा बुरा नहीं बनाया। लाजवंती खासी देर खामोश रहने के बाद सरगोशी के अंदाज में बोली, हूँ तो तुमने राजकुमार को कत्ल कर डाला, आखिर उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? काला बच्चा उसे खशमगीन निगाहों से घूरते हुए बोला, तो इसका मतलब ये है कि तुम सब कुछ जानती हो। जब तुम्हें हर बात का इल्म है तो इसे दहराने का फ़ायदा क्या? बहरहाल इसको मारने के बहुत से असबाब में एक तुम भी हो। खैर तुम ये बताओ कि आइंदा जीवन में तुम मेरी पत्नी बनकर सारी रियासत पर राज करना चाहती हो या महज मेरी रखेल बनकर रहना गवारा करोगी? लाजवंती के किसी जवाब से पहले वो बोला, मैं तुम्हारी आंखों में पोशीदा नाराज़गी को बखूबी समझ सकता हूँ, मगर किसी फैसले पर पहुँचने से पहले मैं तुम्हें सोचने का समय ज़रूर दूँगा। तुम्हारे पास सोचने के लिए पूरा 1 हफ्ता है। और इसके बाद उसने जानबूझकर अपना जुमला अधूरा छोड़ दिया था। इसी दौरान वहाँ ठंडोराम भी आवर्द हुआ। वो दखलदार माकूलात का मुज़ाहरा करते हुए बोला, महाराज, आज यहाँ लाजवंती जी के पास बैठे हैं, हालांकि मैंने आपसे दरख्वास्त भी की थी कि ठंडी करके। काला बच्चा की उठी हुई कैरलूद निगाहों ने उसे जुमला पूरा करने का मौका नहीं दिया था। उस वक़्त काला बच्चा को ये पंडित जहर लग रहा था। इसी दौरान लाजवंती वहाँ से उठ गई थी। उसके जाने के फ़ौरन बाद काला बच्चा कुत्ते की तरह धीरे से घुराया।
ٹھنڈورام، اگر تم بعض معاملات میں میرے استاد نہ رہے ہوتے تو میں یہیں تمہیں الٹا لٹکا کر 100 جوتے لگواتا۔ ابھی شخص، تم ہر وقت ٹھنڈی کر کے کھانے کی کیا رٹ لگائے رکھتے ہو؟ اگر دوبارہ کبھی تمہارے منہ سے یہ منحوس شبد نکلے تو میں تمہیں موقع پر ہی ٹھنڈا کر دوں گا۔ منشی خان کا جسمانی ریمانڈ ختم ہو گیا تھا، اس لیے اسے جیل بھجوا دیا گیا تھا۔ تفتیش کے دوران اس کی ہڈی پسلی کر دی گئی تھی، مگر اس نے سکندر وغیرہ کے بارے میں کچھ نہ بتایا۔ اسے سینٹرل جیل جے پور کی 7 نمبر وارڈ میں بند کیا گیا تھا۔ یہ وارڈ زیر سماعت ملزمان کے لیے مخصوص تھا، مگر اسے عام ملزموں سے خالی کروا دیا گیا تھا، اور اب اس میں فقط ان ملزموں کو رکھا جاتا تھا جو ٹاڈا کے قانون کے تحت گرفتار کیے گئے تھے۔ اس کے جسم کے ہر حصے سے ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ شام کو گنتی بند ہونے کے بعد وہ سلاخوں کے ساتھ سالٹی کھائے بار کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اسی دوران اس کا طائر خیال اسے چند سال پیچھے لے گیا، جسے سوچتے ہوئے اس کے زخمی ہونٹوں پر ایک بے نام سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ سوچ رہا تھا جب چند سال پہلے اسے جیل میں لایا گیا تھا تب بھی اس پر 2 پاکستانیوں کی مدد کا الزام تھا، اور تب بھی اسے اسی بیرک میں بند کیا گیا تھا۔ اس وقت وہ دلچسپ واقعہ رونما ہوا تھا جسے سوچ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری تھی۔ یہ 1982 کا واقعہ تھا۔ اس وقت جے پور جیل میں افسران زیادہ سردار ڈکیٹ گینگ کے حکم پر اس وقت جے پور جیل میں افسران سے زیادہ سردار ڈکیٹ گینگ کے حکم چلتا تھا۔ یہ گروہ 5 افراد پر مشتمل تھا جو دہلی سے تعلق رکھتے اور قتل اور ڈاکوں کی 50 سے زائد وارداتوں میں ملوث تھے۔ ان کے مقدمات دہلی، ہریانہ اور یوپی کی مختلف عدالتوں میں زیر سماعت تھے، لیکن اس گروہ کی دہشت کا یہ عالم تھا کہ تقریباً تمام مقدمات کی کارروائی ان کے حق میں جا رہی تھی۔ پولیس افسران سمیت کسی میں اتنی ہمت نہ تھی کہ ان کے خلاف عدالت میں گواہی دیتا۔ اس گروہ میں سردار بخشی سنگھ، سردار بلیپ سنگھ، سردار بلونت سنگھ اور ایک گورکھا رام بہادر تھاپا شامل تھے۔ ان کا سرغنہ سردار سنگھ تھا۔ وہ دہلی کے علاقے لاجپت نگر کا رہنے والا سکھ تھا۔ یہ 5 سابق فوجی تھے اور 25 سے 35 سال کی عمر کے تھے۔ ان لوگوں نے بڑے سلیقے سے فوج سے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی تھی یا طبی بنیادوں پر انفٹ ہونے کا سرٹیفکیٹ حاصل کر کے فوج سے چھٹکارا پا لیا تھا۔ اس کے بعد 5 منظم طریقے سے ڈکیٹیوں میں مصروف ہو گئے اور بہت تھوڑے عرصے میں شمالی بھارت کے نامی گرامی ڈاکوؤں میں اپنا مقام بنا لیا۔ 1982 کے ماہ جنوری میں ہریانہ کے سونی پت کے مقام پر ایک ریٹائرڈ میجر جنرل اجیت سنگھ دوگل کے ہاں ڈکیٹی کے دوران انہیں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہوئے اور گرفتار کر لیے گئے۔ اجیت سنگھ دوگل انتہائی بارسو شخص تھا۔ خود ریٹائرڈ جنرل ہونے کے علاوہ اس کا چھوٹا بھائی انڈین آرمی میں بریگیڈیئر تھا، جبکہ دوگل کا بیٹا اشوک دوگل ہریانہ پولیس میں SSP تھا۔ اس لیے ان 5 کی ضمانت کی کوششیں ناکام ہو گئیں۔ 1.5 ماہ سے علاج رہنے کے بعد ان کے زخم صحیح ہو گئے، البتہ ان کی فوری رہائی کی کوئی امید نہیں تھی، اس لیے انہیں تہاڑ جیل دہلی میں منتقل کر دیا گیا۔ ان لوگوں نے اپنی بے مثل دلیری اور مثالی اتفاق کی بنیاد پر جلد ہی جیل میں بھی اپنی حیثیت منوا لی، اور وہاں وہ شہزادوں کی طرح رہنے لگے، یہاں تک کہ جیل سپرنٹینڈنٹ سے جگہ ٹیکس وصول کرتے۔ جیل حکام نے ان پر شروع میں حد درجہ سختی کی، مگر ان پر کوئی خاص اثر نہ ہوا، البتہ نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ جب وہ چاہتے جیل افسران کی ماں بہن ایک کر دیتے۔ ان پر ہر طرح کا تشدد کر کے دیکھ لیا گیا تھا، مگر ان کی بے ڈھنگی رفتار میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ انہیں دہلی، ہریانہ، مدھیہ پردیش اور یوپی کی تقریباً تمام قابل ذکر جیلوں میں ٹرانسفر کیا جاتا رہا، لیکن کسی جیل کے حکام ان پر ڈسپلن لاگو نہ کر پائے، جس کے نتیجے میں جیل افسران نے اپنی شکست لاشعوری طور پر تسلیم کر لی تھی۔ پچھلے ماہ سے یہ لوگ جے پور جیل میں بند تھے اور یہیں سے دہلی وغیرہ میں اپنے مقدمات کی پیشیاں بھگتنے جاتے۔ اس جیل میں بھی ان کے نام کا ذکر چلتا تھا۔ اس وقت منشی خان کو جیل میں لایا گیا اور اس وقت وہ 5 عدالت میں پیشی بھگتنے کے لیے گئے ہوئے تھے، البتہ شام تک وہ واپس آ گئے۔ منشی خان کے لیے بھی جیل میں آنا کوئی نئی بات نہیں تھی، اس لیے جیل کے پرانے قیدی اس سے واقف تھے۔ شام کو گنتی بند ہونے کے بعد سردار سنگھ نے حسب مغل لے آنے والوں سے تعارف حاصل کرنے کا سلسلہ شروع کیا، تو اسے یہ دیکھ کر کچھ حیرانی ہوئی
کہ آج بیرک میں موجود اکثر ملزمان کی توجہ اس کونے کی طرف تھی جدھر نووارد حوالاتی منشی خان کا بستر تھا۔ یہ دیکھ کر سردار سنگھ کی حالت دھیرے دھیرے تیش میں تبدیل ہوتی گئی۔ اس نے بیرک کے نمبردار راگ ناتھ کو قریب آنے کا اشارہ کیا۔ راگ ناتھ نے قریب آ کر پوچھا، سردار جی کیا حکم ہے؟ سردار جی اسے غلیظ گالی دیتے ہوئے بولے، ابے حرامی کی اولاد، اتنی دور سے پوچھ رہے ہو کیا میں تمہارے باپ کا نوکر ہوں کہ وہاں آ کر بتاؤں کہ کیا کرنا ہے؟ راگ ناتھ نے ہاتھ جوڑتے ہوئے، حضور میں آپ کے قدموں میں ہوں، بتائیں آپ کی کیا سیوا کروں؟ سردار سنگھ بتاڑا، کیا تمہیں علم نہیں کہ روزانہ اس وقت نئے آنے والے حوالاتی ہمارے سامنے حاضری دیتے ہیں؟ راگ ناتھ نے کہا، معلوم ہے سرکار۔ تو پھر تم نے اس سسرے کو یہاں پیش کیوں نہیں کیا؟ اس کا واضح اشارہ منشی خان کی طرف تھا۔ اب تقریباً ساری بیرک سردار سنگھ اور راگ ناتھ کی طرف متوجہ تھی۔ راگ ناتھ ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، سردار جی وہ منشی خان جی ہیں۔ سردار کا چہرہ غصے سے لال ببو کا ہو گیا۔ وہ راگ ناتھ کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کرتے ہوئے بولا، تیری وہ منشی خان ہو یا منشی رام، اس حرامی کو لاؤ اور ڈبے سے پتی چینی نکال کر تم دونوں ہمارے لیے چائے بناؤ۔ راگ ناتھ خوف زدہ نگاہوں سے کبھی سردار سنگھ کو دیکھتا اور کبھی اس کی خوف زدہ نگاہیں منشی خان پر جا ٹکتی۔ اس ہنگامے نے منشی خان کو بھی ان کی طرف متوجہ کر دیا تھا۔ راگ ناتھ بوجھل قدموں سے منشی کی جانب بڑھا، قریب جا کر سہمے ہوئے لہجے میں کہا، خان جی آپ کو سردار صاحب بلا رہے ہیں، ذرا ان کو چائے بنا کر دے دیں۔ منشی خان ہکا بکا سا ہو کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جو اس نے سنا ہے راگ ناتھ وہی کہنا چاہتا تھا۔ ساری بیرک پر سناٹا چھا گیا تھا، کیونکہ اکثر ملزمان مقامی ہونے کی بنا پر منشی خان کے بارے میں جانتے تھے۔ دوسری جانب وہ لوگ سردار ڈکیٹ گینگ کے لچھنوں کے بھی چشمدید گواہ تھے۔ سبھی کو علم تھا کہ آئی جی جیل خانہ جات تک ان کے منہ لگنے سے پرہیز کرتا تھا، کیونکہ وہ پانچوں کسی بڑے سے بڑے آدمی کی پگڑی اچھالنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے تھے، اور بڑے سے بڑا تشدد بھی ان کے حوصلوں کو زیر نہیں کر سکتا تھا۔ منشی خان کچھ دیر پلکیں جھپکائے بغیر سردار کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس کے ہونٹوں پر ایک بے نام سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ اپنے بستر پر اٹھ کھڑا ہوا اور 90 تلے قدموں سے سردار جی کی طرف بڑھا۔ سردار سنگھ اسے نظر انداز کرتے ہوئے راگ ناتھ سے بولا، ابے پنڈت تو کھڑا منہ کیا دیکھ رہا ہے، آگے بڑھ اور اس نئے پنچھی کے ساتھ مل کر چائے بنا، میرا جسم بہت ٹوٹ رہا ہے۔ اتنے میں منشی خان اس کے پاس پہنچ چکا تھا۔ راگ ناتھ کے چہرے پر عجیب سی مردنی چھا گئی تھی۔ اس نے سردار سنگھ کے سرہانے رکھے کنستر سے چائے کی پتی اور چینی نکالی اور نیچے بیٹھ کر لوہے کے چولہے میں لکڑیاں جلانے لگا۔ منشی خان دلچسپ نگاہوں سے سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ تبھی سردار سنگھ گھررایا، ابے سالے میرا منہ کیا تک رہا ہے؟ نیچے بیٹھ کر راگ ناتھ کا ہاتھ بٹا۔ منشی خان جو صورتحال سے غالباً لطف اندوز ہو رہا تھا، آگے بڑھ کر بولا، راگ ناتھ جی میرے لیے کیا آدیش ہے؟ مجھے بھی کوئی کام بتائیں۔ رگھوناتھ سیدھی نگاہوں سے منشی خان کو دیکھ کر رہ گیا۔ اس کا چہرہ عجیب بے بسی کا منظر پیش کر رہا تھا۔ وہ کبھی منشی خان کو دیکھتا اور کبھی اس کی نگاہیں سردار سنگھ پر جا ٹھہرتی۔ آخر کوشش کے طور پر اس نے سردار سنگھ کو مخاطب کیا، سردار جی آپ پیشی بھگتنے کے لیے بھوانی یعنی ہریانہ گئے ہوئے تھے، اس لیے یہاں کے حالات سے آپ لاعلم ہیں اور شاید آپ منشی خان سے بھی ناواقف ہیں۔ سردار سنگھ نے کوئی جواب نہیں دیا تھا، مگر آنکھوں اور چہرے کی بلد رنگت اس بات کا مظہر تھی کہ اسے راگ ناتھ کی یہ بات قطعاً پسند نہیں آئی تھی۔ اسی دوران راگ ناتھ منشی خان کی طرف متوجہ ہوا۔ خان صاحب آپ رہنے دیں، میں خود ہی چائے بنا لیتا ہوں، آپ اپنے بستر پر جائیں اور بیٹھیں۔ سردار سنگھ کے چاروں ساتھی صورتحال سے بے نیاز ایک کونے میں کمبل بچھائے تاش کی بازی میں مست تھے۔ غالباً سردار سنگھ اپنا دھیرج کھو چکا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر راگ ناتھ کی پسلیوں پر زوردار ٹھوکر رسید کی، خبیث پنڈت، تم نے سنا نہیں کہ میں نے کیا کہا تھا؟ کیا یہ اٹھائی گیرا تیری بہن کا خاوند ہے جو تم اسے کام کرنے دے رہے؟ درد کی شدت سے راگ ناتھ کے حلق سے بے ساختہ چیخ نکلی تھی، لیکن اس نے ضبط کرتے ہوئے پانی کے نیچے آگ جلا دی تھی اور خاموش بیٹھا اپنی پیٹھ سہلا رہا تھا۔ سردار سنگھ نے غلیظ گالی دیتے ہوئے منشی خان کی طرف قدم بڑھائے۔ اب منشی خان کے چہرے سے بھی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی اور اس کی جگہ کرخت سنجیدگی نے لے لی تھی۔ سردار جی ہوش کے ناخن لو، یہ تمہارے باپ کی جگیر نہیں بلکہ جیل خانہ ہے، تم خواہ مخواہ ہنگامہ آرائی پر اترے ہو۔ اس کے لہجے میں ابھی تک شائستگی کا عنصر شامل تھا،
मगर सरदार सिंह की आंखों में खून उतर आया था। अबे 2 टके के वारदात ये, तेरी ये जुर्रत के सरदार सिंह के सामने जबान चलाए। इसके साथ ही उसका हाथ मुंशी खां पर उठ गया, लेकिन उसे हसरत ही रही कि मुंशी खां के मुंह पर थप्पड़ रसीद कर सके। मुंशी खां ने उसका बड़ा हुआ हाथ पकड़कर ऐसा झटका दिया था कि वो ज़बह होने वाले बकरे की मानद टकरा उठा। उसके हलक से निकलने वाली चीख बड़ी भयानक थी। अबे हरामी, तूने मेरा बाजू कंधे से उखाड़ दिया, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसके बाजू का जोड़ वाकई कंधे से उखड़ गया था। उसकी जुबान पर मुगल्लज़ात और चेहरे पर शदीद करब के आसार थे, जबकि मुंशी खां यूं खामोश कर रहा था जैसे वहाँ पर कुछ हुआ ही ना हो। अब डिकेट गैंग के बाकी लोगों को भी मामले की संगीनी का एहसास हो चुका था कि उसका अंदाज बड़ा खूंखार था, लेकिन उन्हें शायद ये अंदाज़ा नहीं था कि उनका मद्दे मुकाबल कोई आम सा बदमाश नहीं। जो ही वो चारों मुंशी खां के नज़दीक पहुंचे, उसने पलक झपकते ही चाय के लिए रखे हुए उबले पानी का डब्बा उठाकर सारा पानी उनके चेहरों पर फेंक दिया था। उनके मुंह से निकलने वाली आवाज़ें बड़ी भयानक और दर्दनाक थीं। उबलते पानी ने चश्मे सदमे उनके जिस्म के अक्सर हिस्सों को आबलों में तब्दील कर दिया था। जख्मों की जलन से वो फर्श पर माहिए बेआब की तरह लौट रहे थे, जबकि सरदार सिंह अपनी जगह बुत की मानंद साकत हो गया था। वो चंद लम्हे फटी फटी निगाहों से अपने साथियों की हालत ज़ार देखता रहा, और जब सूरत हाल पूरी तरह उसकी समझ में आई तो वो जुनूनी अंदाज में मुंशी खां को गालियां देने लगा। इस दौरान बाहर ड्यूटी पर मौजूद संतरी ने सीटी बजा दी, जिसके जवाब में जेल में चारों तरफ तसलसल के साथ खतरे की घंटियां बजने लगीं, और चंद लम्हों में पूरी फजा जेल के एमरजेंसी अलार्म की बेहिस आवाज़ से गूंज उठी। इतनी देर में सरदार सिंह और उसके साथी पहले झटके से कुछ संभल गए थे। राम बहादुर थापा और बख्शी सिंह ने छोटी छोटी कृपानें अपने अपने टीन से निकाल ली थी और मुंशी सिंह के कत्ल का इरादा ज़ाहिर कर रहे थे, मगर सरदार सिंह के अलावा बाकियों की हालत इस काबिल न थी कि अपनी धमकियों को अमली जामा पहना सकें। जख्मों की जलन ने उन्हें बेहाल कर रखा था, और लाख जबत के बावजूद उनके मुंह से बार बार सिसकियां निकल रही थी। मुंशी खां ने सूरत हाल का मुकम्मल फ़ायदा उठाया और आगे बढ़कर चारों के चेहरों पर ठोकरों की बारिश कर दी, जिससे चंद लम्हों में उनके सारे कस बल निकल गए। इसके साथ ही उसने सरदार सिंह का दूसरा हाथ पकड़ा और गिराकर अपना पूरा बोझ उसके बाजू पर डाल दिया। कड़क की आवाज़ के साथ ही कोनी को जोर से उसके दूसरे बाजू की हड्डी भी टूट गई थी। सरदार जी महाराज की चीख बड़ी अजियतनाक थी। उसकी चीखों पुकार के बावजूद मुंशी खां की वहशत में अब कोई कमी नहीं आ रही थी। रागनाथ समेत बहुत से कमज़ोर दिल मुलजमान दहशत के मारे तकरीबन बेहोश हो गए थे, जबकि बाकी भगवान से शांति की प्रार्थना कर रहे थे, क्योंकि उनके ख्याल में मुंशी खां उस वक़्त किसी राक्षस की रूह की सूरत में सामने आ गया था। मुंशी खां जलती हुई लकड़ियों को सिरों से पकड़कर इन चारों की जानब बढ़ा, मगर इससे पहले कि वो जलती लकड़ियां उन पर फेंकता बाहर मौजूद जेल सुपरिटेंडेंट शांति लाल ने बेसाख्ता कहा, नहीं मुंशी खां, नहीं, ऐसा नहीं करना, प्लीज़ इसे मेरी दरख्वास्त समझ लो। इन हरामियों के साथ जो कुछ हो चुका है वही बहुत है। जेल सुपरिटेंडेंट शांति लाल मुंशी खां से खासा तावन करता रहा था, इसलिए वो उसकी बात रद्द न कर सका और जलती हुई लकड़ियाँ उसने वापस चूल्हे में फेंक दी। इसी दौरान सुपरिटेंडेंट ने मेगाफोन पर सब मुलजमान को पुरअमन रहने का हुक्म दिया और हाथ उठाकर बैरक से बाहर जाने को कहा।